إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فعن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أي الصدقة أفضل قال الماء قابل سب تکریم سامعین گرامی گرمی کا موسم اس وقت اپنے زوروں پہ ہے جس طرح انسان کو گرمی کے اندر شدید پیاس کا احساس ہوتا ہے ٹھیک اسی طرح ہی اللہ رب العزت کی دیگر جو مخلوقات ہیں جانور چرند پرند حشرات ان کو بھی گرمی کے اندر پیاس لگتی ہے اور وہ بھی پانی کی ضرورت کو محسوس کرتے ہیں ایسے حالات میں ضروری امر یہ ہے انسانوں کے لیے دیگر اللہ کی مخلوقات کے لیے پانی کو مہیا کیا جائے اور ان کے لیے پانی کی دسترس آسان بنائی جائے دھوپ سے جب انسان بے قابو ہو جاتا ہے گلا انسان کا پیاس کے مارے خشک ہو جاتا ہے ہونٹ بھی خشک ہوتے ہیں اور تلاش کرنے کے بعد بھی پینے کے لیے پانی میسر نہ ہو اور اچانک سے کوئی
میٹھا ٹھنڈا پانی آپ کے سامنے بہترین انداز میں پیش کر دے، چاہے چند بوندے ہی آپ کو اپنے حلق سے نیچے اتارنے کا موقع میسر آ جائے، اس وقت آپ کے آگے انواع و اقسام کے کھانے اور مشروبات پڑے ہوں، لیکن وہ چند بوندیں یا ایک گھونٹ چند گھونٹ پانی کے جو آپ نے حلق سے نیچے اتارے، یوں لگتا ہے کہ اس وقت کائنات کی سب سے عظیم ترین نعمت مجھے میسر آ گئی، اور پانی پلانے والے ساقی جو ہے اس کے بارے میں انسان کے اندر جس طرح پیار محبت اور اپنائیت کے جذبات ابھرتے ہیں، اس کو صرف وہی شخص پہچان سکتا ہے، جان سکتا ہے جس کو کبھی ایسی کیفیت کا سامنا کرنا پڑا۔ پانی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ، یہ پانی ہے کہ ہم نے کائنات کی ہر چیز کو پانی کے ذریعے سے زندگی بخشی۔ تو گرمی کے موسم میں چونکہ پانی کا استعمال، پانی کی طلب بڑھ جاتی ہے، ایسے میں پیاسے کو پانی پلانا، حاجت مند تک پانی پہنچا دینا، اس کا اجر کیا ہے؟ اور پانی ہوتے ہوئے بھی کسی کو نہ دینا، اس کا گناہ کیا ہے؟ اس کے حوالے سے انشاءاللہ ہم چند گزارشات آج کے خطبہ جمعہ کے اندر سیکھنے سکھانے کی کوشش کریں گے۔ جناب سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت بیان کرتے ہیں، انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا، ای الصدقۃ افضل، پیارے نبی یہ بتائیں کہ ویسے تو صدقات بہت زیادہ ہیں، لیکن صدقات میں سے افضل ترین صدقہ جو ہے وہ کون سا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الماء، پیاسے کو پانی پلا دینا عظیم ترین صدقہ ہے۔ کسی کو پانی پلانا، کسی جگہ پہ پانی کا انتظام و انصرام کروا دینا، یہ صدقہ جاریہ ہے، یعنی یہ ایسا عمل ہے کہ اگر کرنے والا اپنی زندگی کے اندر یہ پانی کا کسی جگہ پہ اہتمام اور انتظام کروا کے چلا گیا، اگر وہ شخص فوت بھی ہو جاتا ہے، اس کے فوت ہونے کے بعد بھی رب العالمین اس شخص کے اعمال کے اندر نیکیوں کا سلسلہ جاری کر دیتے ہیں۔ جناب انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، صحیح ترغیب کے اندر 73 نمبر یہ روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ سبع یجری للعبد اجرهن من بعد موته وهو فی قبره، ایک آدمی نیک عمل کر کے چلا گیا، فوت ہو گیا، اب 7 ایسے اعمال ہیں، اگر ان میں سے کوئی بھی عمل کسی شخص نے اپنی زندگی میں کیا ہے، رب تعالیٰ مرنے والے کو اس کی قبر کے اندر ہی نیکیوں کے اندر اضافہ فرماتے رہتے ہیں۔ من علم علما، جس آدمی نے قرآن و سنت پر مبنی علم سیکھا، اس پر عمل کیا، اس کی روشنی میں زندگی بسر کی، اور ایسے رجال اس نے تیار کیے، ایسے افراد اور تلامذہ اور شاگرد پیدا کیے جو قرآن و سنت کی ان تعلیمات پر عمل پیرا ہو گئے، مرنے والا عمل کر کے مر گیا ہے، قرآن و سنت کا علم سیکھ چکا ہے، فوت ہو گیا ہے، لیکن جب تک اس کی دعوت پر لوگ عمل کرتے رہیں گے، رب تعالیٰ میت کو نیکیوں کے اندر اضافہ فرماتے رہیں گے۔ او کرا نہرن او حفر بئرن، یا کوئی آدمی کسی جگہ نہر کھدوا دیتا ہے،
یا کسی جگہ پہ کنواں تیار کروا دیتا ہے اور لوگ وہاں سے پانی لیتے ہیں، لوگ وہاں سے سیرابی حاصل کرتے ہیں، اور غرس نخلن، یا کوئی آدمی کسی جگہ پہ باغ لگوا دیتا ہے اور اس کو مفاد عامہ کے لیے وقف کر دیتا ہے، او بنا مسجد، یا کوئی آدمی مسجد بنا دیتا ہے اور اللہ کی رضا کے لیے مسجد بناتا ہے، او ورث مصحفا، یا قرآن مجید دنیا میں پیچھے چھوڑ جاتا ہے جس کو عوام الناس سیکھتے ہیں، سکھاتے ہیں، لوگ پڑھتے پڑھاتے ہیں، او ترک ولدا یستغفر له بعد موتہ، یا مرنے والے نے اپنے پیچھے اپنی نیک اولاد چھوڑی جو جس کی اس نے نیک پرورش اور نیک تربیت کی، اولاد اپنے باپ کے ماں باپ کے فوت ہونے کے بعد اس کے لیے بخشش کی دعائیں کرتی، تو یہ سات اعمال ایسے ہیں کہ مرنے والا وہ کام کر کے جا چکا لیکن اس کی نیکیوں کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، نیکیوں کے اندر روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ تیسرا عمل یہ ہے پیارے بھائیوں، کسی کو پانی پلانا، اس سے بڑھ کے صدقہ اور عظیم عمل ہے ہی نہیں۔ صحیح ترغیب و ترہیب میں 960 نمبر روایت ہے، جناب ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لیس صدقۃ اعظم اجرا مما، کسی کو پانی پلا دینا اس سے عظیم صدقہ ہے ہی نہیں۔ سب سے عظیم ترین صدقہ کسی انسان کو، کسی مسلمان کو، یا کسی بھی اللہ کی مخلوق کو پانی پلا دینا ہے۔ پانی پلانے سے انسان کی بیماریوں کا علاج بھی ہوتا ہے، جیسے عام صدقات کرنے سے اللہ کے نبی کا فرمان ہے، دعوون رباکم بالصدقہ، صدقہ کے ذریعے سے اپنی بیماریوں کا علاج کریں۔ صدقہ کرنے سے جیسے انسان کی روحانی بیماریاں دور ہوتی ہیں، یقیناً ویسے ہی انسان کی جسمانی بیماریوں کا علاج بھی ہوتا ہے۔ سیر اعلام النبلاء کے اندر یہ واقعہ نقل کیا گیا، علی بن حسن بن شقیق رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں، ایک شخص امام عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ کے پاس آتا ہے، 7 سال سے اس کے گھٹنے پہ زخم ہے، مختلف طبیبوں کو، معالجوں کو چیک کروا چکا ہے لیکن کسی کو بیماری سمجھ نہیں آتی۔ جب بیماری سمجھ نہیں آتی اس کا علاج کیسے ممکن ہے؟ امام عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ کے پاس آتا ہے اور اپنے اس مرض کی شکایت کرتا ہے، جیسے ہم کسی بھی دیندار کے پاس جاتے ہیں، مولانا دم کر دے، دعا فرمائے، کو حل بتا دیں، اللہ تعالیٰ مجھے اس سے نجات دے دے۔ امام محترم فرماتے ہیں کہ اذهب فاحفر بئرا، اے بندے جاؤ اپنے آس پاس کوئی ایسی جگہ تلاش کرو جہاں پانی کی ضرورت ہو، وہاں جا کے نلکا لگوا دو، کنواں کھدوا دو۔ اس آدمی نے ایسا ہی کیا، گیا ایک مناسب جگہ پہ جہاں ضرورت تھی، اس نے کنواں کھدوا دیا، عوام الناس وہاں سے مستفید ہونے لگے، لوگ اپنے جانوروں کو وہاں سے پانی پلانے لگے۔ امام حسن بن شقیق رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں، امام عبداللہ ابن مبارک نے فرمایا کہ مجھے اللہ سے 100% امید ہے کہ جب تم وہاں پہ کنواں کھدواؤ گے وہاں سے پانی نکلنے لگے گا، عوام اس سے مستفید ہونے لگے گی، اللہ رب العزت تیرے زخم کا علاج فرما دیں گے اور تیری یہ بیماری تیری جان چھوڑ دے گی۔ اور یقیناً پھر ایسا ہی ہوا، جب اس نے کنواں کھدوایا لوگ پانی پینے لگے، چند ہی دنوں میں اللہ تعالیٰ نے اس کی بیماری سے اسے شفا یابی عطا فرما دی۔ پانی پلانا ایسا عظیم عمل ہے کہ جیسے اس کے اس جیسا صدقہ ہے ہی نہیں، ویسے ہی پانی پلانے سے انسان کے گناہوں کی بخشش ہو جاتی ہے، باعث مغفرت یہ عمل ہے۔ صحیح بخاری کے اندر 2363 نمبر روایت میں جناب ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں، بینما رجل یمشی فاشتد علیہ العطش فنزل بئرا فشرب منها، ایک آدمی جا رہا تھا، راستے میں پیاس نے اسے ستایا، ہونٹ خشک ہونے لگے، آس پاس نظر دوڑائی، پانی پینے کا میسر نہیں، اچانک دیکھتا ہے کہ کنواں ہے، کنویں میں اترتا ہے، جا کے پانی پیتا ہے، باہر آ جاتا ہے،
جیسے ہی پانی پی کے باہر آتا ہے, باہر دیکھتا ہے کہ ایک کتا ہے جس کو پیاس لگی ہوئی ہے اور اس کی زبان جو ہے وہ باہر آ چکی. پیاس کے مارے کتا جو ہے وہ ہانپ رہا ہے اور گیلی مٹی کو چاٹ رہا ہے. اس آدمی کے دل میں خیال آیا کہ جیسے چند لمحے پہلے مجھے پیاس نے بےحال کر رکھا تھا, یقیناً اس کتے کو اللہ کی مخلوق کو بھی ویسے ہی پیاس پریشان کر رہی. اس نے اپنے پاؤں سے چمڑے کا موزہ اتارا, پانی کے اندر دوبارہ گیا, موزہ بھر کے باہر لایا اور اس کتے کو پانی پہ لا دیا. فشکر اللہ لہ فغفر لہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اتنے عمل کی قدردانی کی اور اس آدمی کے رب تعالیٰ نے بخشش فرما دی اور اس کو معاف فرما کے جنت میں داخل کر دیا. صحابہ نے جب یہ بات سنی تو عرض کرنے لگے کہ وَإِنَّ لَنَا فِي الْبَهَائِمِ أَجْرًا, اللہ کے نبی کیا جانوروں کو پانی پلانے سے بھی ہمیں اجر ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا فِي كُلِّ كَبِدٍ رَقْبَةُ الْأَجْرِ, ہر ذی روح چیز پہ جس کے بھی حلق میں آپ پانی اتار دیں, جو بھی اللہ کی مخلوق ہے چاہے انسان ہے چاہے حشرات ہیں دیگر جانور ہیں, کسی کو بھی آپ پانی پلا دیں, ہر چیز کو پانی پلانے میں اللہ نے صدقے کا اجر رکھا. پیارے بھائی, امام قرطبی رحمہ اللہ بعض تابعین کے حوالے سے یہ قول نقل کرتے ہیں کہ جس آدمی کے گناہ بہت زیادہ ہے اور وہ اپنے گناہوں کو لے کے شدید لادم ہے, پریشان ہے, پشیمان ہے, اس آدمی کو چاہیے کہ وہ اللہ کی مخلوق کو پانی پلانا شروع کر دے. اور اس روایت کو انہوں نے دلیل بنایا ہے جو ابھی میں نے بیان کی کہ ایک کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے رب تعالیٰ نے اس بندے کی بخشش کروا دی. اور آپ اندازہ لگائیں کہ اگر کوئی آدمی کسی مسلمان انسان کو پانی پلا دیتا ہے تو کیسے ممکن نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کی بخشش نہ فرمائے. ایک روایت کے اندر ایک زانیہ اور فاحشہ عورت کا بھی واقعہ آتا ہے. تو جب اس طرح عظیم گناہوں کے مرتکب افراد کو اللہ تعالیٰ نے پانی پلانے سے ان کو معاف کر دیا, اگر ہم انسانوں کی خدمت کے لیے لگ جائیں, انسانوں کے پانی کا اہتمام کر دیں, تو اللہ تعالیٰ سے امید کی جا سکتی ہے کہ رب تعالیٰ میرے اور آپ کے گناہوں کو معاف فرما دے. پانی پلانا ایسا عمل ہے, اگر کوئی شخص خالص اللہ کی رضا کے لیے کسی پیاسے کو پانی پلا دیتا ہے, رب تعالیٰ اس کے عمل کی اس قدردانی کرتے ہیں. فرمایا کہ اس آدمی کو جنت کے اندر شراب طہورہ پاکیزہ شراب میزبانی کے طور پہ پلائی جائے. اور یہ صرف شراب کی بات نہیں, یہ جنت میں داخلے کی بات بھی ہے. ظاہر بات ہے کہ جنت میں داخل ہوگا تو جنت کی پاکیزہ شراب پی سکے, یہ تو نہیں ہے کہ جنت سے باہر اسے ایک جام لا کے دے دیا جائے گا. اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے, رب تعالیٰ اپنے بندے کو جنت میں داخل فرمائیں گے اور جنت کی پاکیزہ شراب اس کو پینے کے لیے دی جائے گی. جناب ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ میں بیان کرتے ہیں, سورہ نبی داود میں 1682 نمبر روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے کسی بغیر لباس مسلمان کے لیے لباس کا بندوبست کیا, قصاہ اللہ من خضر الجنہ, اللہ تعالیٰ اس کو جنت کی سرسبز و شاداب جنت کی سبز قسم کی پوشاکیں اس کو پہنائیں گے. وَأَيُّمَا مُسْلِمٍ أَطْعَمَ مُسْلِمًا عَلَى جُوعٍ أَطْعَمَهُ اللَّهُ مِنْ ثِمَارِ الْجَنَّةِ, جو آدمی کسی انسان کو بالخصوص کسی مسلمان بھوکے کو کھانا کھلا دیتا ہے, رب تعالیٰ اس کو جنت کے پھلوں کو میزبانی کے طور پر پیش کریں گے. وَأَيُّمَا مُسْلِمٍ سَقَى مُسْلِمًا عَلَى غَمَئٍ, اور جو آدمی کسی پیاسے مسلمان کی پیاس بجا دیتا ہے اس کو پینے کے لیے پانی میسر کر دیتا ہے, سقاہ اللہ من الرحیق المختوم, رب تعالیٰ جنت کی مہر بند کی ہوئی شراب جو ہے ایسے بندے کو میزبانی کے طور پر پیش کریں گے. رب تعالیٰ ہمارے مقدر میں فرما دے. اب پانی پلانے کے مختلف ذرائع ہیں, مختلف اسباب ہیں. ہم تو گھر میں بیٹھے ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے آرڈر کر دیتے ہیں بچے کو اہلیہ کو پانی پلائیں. اگر آپ اپنی اہلیہ کو پانی پلا دیتے ہیں تو یقین مانے کہ یہ بھی صدقہ ہے اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کر لینے والا عظیم ترین عمل ہے.
ارباب بن ساریہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں، مسند احمد میں 17155 نمبر روایت ہے، سمعت رسول اللہ ان الرجل اذا سقى امرأته من الماء اجر، کہتے ہیں میں نے اللہ کے نبی کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جو آدمی اپنی اہلیہ کو، اپنی بیوی کو بھی پانی پلا دیتا ہے، اللہ رب العزت کے ہاں اس بندے کے عمل کی قدردانی کی جاتی اور رب تعالیٰ اس بندے کو اجر عطا فرمائیں گے۔ صحابی نے جب یہ بات سنی کہتے ہیں فآتیتها فسقیتها وحدثتها بما سمعت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جب میں نے یہ روایت سنی میں فوراً اپنے گھر میں آیا، اپنی اہلیہ کو پانی پلایا اور پھر اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ روایت بھی سنائی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا ہے جو مسلمان اپنی اہلیہ کو، اپنے اہل خانہ کو بھی پانی پلا دیتا ہے، رب تعالیٰ کے ہاں اس بندے کو اجر دیا جائے گا۔ ہمیں بھی چاہیے، شیخ صالح بن عثیمین رحمہ اللہ کا ایک فتویٰ میں پڑھ رہا تھا، فرماتے ہیں کہ اگر آپ کا چھوٹا سا بچہ آپ کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ ابا جان میں نے پانی پینا ہے، آپ پاس پڑے ہوئے برتن میں سے پانی ڈال کے اس بچے کو دے دیتے ہیں، اتنے سے عمل کی وجہ سے بھی رب تعالیٰ آپ کو اجر عطا فرمائیں گے، کیونکہ آپ نے ایک پیاسے مسلمان کو پانی پلایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اتنی وسیع ہے، رب تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ اجر سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے بھائیوں، یہ تو انسانوں کو پانی پلانے کی بات ہے، اگر میں اور آپ جانوروں کے لیے پانی کے انتظام کر دیں، یہ پرندے ہمارے گھروں کی دیواروں پہ، چھتوں پہ، درختوں پہ آ کے بیٹھتے ہیں، اگر ان کے لیے بھی پانی کے انتظام کر دیں تو یقین مانیں یہ بھی اجر کا باعث ہے۔ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من حفر ماء لم يشرب منه كبد حر من جن ولا انس ولا سبع ولا طائر الا اجره الله يوم القيامه، جس آدمی نے کسی بھی اللہ کی مخلوق کے لیے پانی کا انتظام کر دیا، اس جگہ سے آ کے کوئی انسان پانی پی لے، کوئی جن پانی پی لے، کوئی پرندہ پانی پی لے، حتیٰ کہ کوئی جانور، کوئی چھپایا آ کے وہاں سے پانی پی لیتا ہے، فرمایا کہ الا اجرہ اللہ یوم القیامہ، قیامت کے دن اللہ رب العزت اس بندے کو اجر عطا فرمائیں گے۔ یہ جو فیس بک پہ، واٹس اپ پہ، سوشل میڈیا پہ پوسٹیں گردش کرتی ہیں پرندوں کے لیے پانی کا انتظام کریں، اس میں واقعتا حقیقت ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کو اجر عطا فرماتے ہیں۔ پیارے بھائیو، اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ میں اپنے فوت شدگان کے لیے کوئی ایسا کام کر دوں جس کا اجر اللہ تعالیٰ مجھے بھی عطا فرمائے اور میرے فوت شدہ والدین کو بھی رب تعالیٰ اجر عطا فرمائے، اس کو چاہیے کہ وہ کسی جگہ پر لوگوں کے لیے پانی کا کنواں کھدوا دے، کسی جگہ پہ واٹر فلٹر لگوا دے اور یا ہینڈ پمپ لگوا دے، جہاں سے اللہ کی مخلوق پانی لے سکے اور پانی سے مستفید ہو سکے۔ جناب سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سنن ابی داؤد میں 1681 نمبر روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتے ہیں، یا رسول اللہ ان ام سعد ماتت، اللہ کے نبی میری والدہ محترمہ فوت ہو گئی ہیں اور میں اس وقت ان کے پاس موجود نہیں تھا، لیکن مجھے 100% یقین ہے کہ اگر آخری لمحات میں میں اپنی والدہ کے پاس موجود ہوتا تو میری والدہ مجھے صدقہ کرنے کی تلقین کرتی اور وصیت کرتی، لہٰذا آپ مجھے رہنمائی فرمائیں، فَأَيُّ الصَّدَقَةِ أَفْضَلُ، اللہ کے نبی اگر میں اپنی فوت شدہ والدہ کے لیے صدقہ کرنا چاہتا ہوں تو بتائیں کون سا صدقہ افضل ترین صدقہ شمار ہوگا؟ قَالَ الْمَا، آپ نے فرمایا کہ مخلوق کے لیے پانی کا انتظام کروا دو۔ جناب سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ بات سنی، راوی کہتے ہیں فحفر ابیرن، جناب سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ پہ کنویں کا اہتمام کروا دیا، کنواں کھدوایا، وہاں پہ پانی جاری ہوا، عوام الناس کے لیے وقف کر دیا، وقال ھذہ لام سعد، لوگوں کو یہ بتانے لگے کہ یہ میں نے اپنی والدہ جناب ام سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے صدقہ جاریہ کے طور پر یہ عمل کیا ہے۔ تو اس لیے میں اور آپ بھی اگر چاہیں کہ اپنے والدین کے لیے، اپنے اساتذہ کرام کے لیے یا دیگر جتنے بھی محترم اور مکرم رشتے ہماری زندگی میں فوت ہو چکے ہیں، اگر ان کے ساتھ خیر خواہی چاہتے ہیں، ان کے
درجات میں بلندی کا سبب بننا چاہتے ہیں تو اللہ کی مخلوق کے لیے پانی کے اہتمام کریں, رب العالمین اس کا اجر مجھے بھی عطا فرمائیں گے اور یقیناً ہمارے فوج گام کو بھی اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمائیں گے. رب تعالیٰ سے دعا ہے خالق و مالک جو سنا اور سنایا ہے عمل کی توفیق عطا فرمائے. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اگر کسی آدمی کو اللہ نے توفیق دی ہے, اس کو اللہ نے طاقت اور ہمت اور استطاعت دے رکھی کہ وہ کسی کو پانی پلا سکتا ہے, یا کم از کم اس کے پاس پینے کے لیے پانی موجود ہے, لیکن کسی پیاسے کے طلب کرنے کے باوجود بھی اس کو پانی نہیں دیتا, اس کا گناہ کیا ہے؟ سب سے پہلی اس کی کباہت یہ ہے, قیامت کے دن رب تعالیٰ ایسے بندے کا محاسبہ کریں گے جس نے پانی نہیں پلایا, اور اس سے شکوہ کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک طویل حدیث ہے جس میں آپ نے ذکر کیا کہ قیامت کے دن اللہ رب العزت اپنے بندے سے کئی باتوں کا سوال کریں گے, اور ان میں سے ایک بندے سے سوال یہ بھی کیا جائے گا, اے آدم کے بیٹے, ایک جگہ ایک موقع پہ میں نے تجھ سے پینے کے لیے پانی طلب کیا, فلم تسقینی, لیکن تو نے مجھے پینے کے لیے پانی نہیں دیا. بندہ آگے سے بڑھتا حیرت میں پڑے گا, یا ربی کیف اسقی کا وانت رب العالمین, اے اللہ میں آپ کو کیسے پانی پلا سکتا تھا حالانکہ کائنات کی ہر چیز آپ کی بادشاہت میں, اے اللہ آپ رب العالمین ہیں, آپ کو پانی کی حاجت اور طلب کیسے ہو سکتی, اے اللہ میں آپ کو کیسے پانی پلا سکتا تھا. رب تعالیٰ اس بندے کو فرمائیں گے, استسقا کا عبدی فلان فلم تسقی, یاد کرو فلاں موقع پہ میرے فلاں بندے نے تجھ سے پانی طلب کیا تھا لیکن تو نے اس کو پینے کے لیے پانی نہیں دیا. اما انک لو سقیتہ وجدت ذلک عندی, میرے بندے اگر تو اس پیاسے کو پانی پلا دیتا, میری رحمت کو پا لیتا اور میرے پاس آخرت کے اندر اجر سمیٹ لیتا, تو اس سے پتا چلتا ہے کہ رب تعالیٰ ناراضگی کا اظہار فرمائیں گے. اور دوسری بات, صرف ناراضگی کا اظہار نہیں ہوگا بلکہ اللہ رب العزت قیامت کے دن نظر رحمت سے ایسے لوگوں کو دیکھنا بھی پسند نہیں کریں گے. اب ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کرتے ہیں, صحیح بخاری میں 2385 نمبر روایت ہے, آپ نے فرمایا کہ تین بد نصیب ایسے ہیں, لا یکلمہم اللہ ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب علیم. تین بد نصیب ایسے ہیں, قیامت کے دن رب العالمین نہ تو ان سے کلام کرنا پسند کریں گے, نہ نظر رحمت سے دیکھنا پسند کریں گے, اور نہ ہی اللہ رب العزت ایسے بد نصیبوں کو گناہوں سے پاک کریں گے. جیسے ہیں گناہوں میں لتڑے پتڑے ویسے ہی رہیں گے, اور یہی پہ بس نہیں ہے, ولہم عذاب علیم, بلکہ قیامت کے دن اللہ رب العزت ایسے بد نصیبوں کو دردناک عذاب سے دوچار فرما دیں گے. رجل علی فضل ماء بطریق یمنع منه ابن السبیل, ایک ایسا آدمی جس کے پاس اپنے پینے کے لیے پانی موجود ہے بلکہ اپنی ضرورت سے زائد پانی اس کے پاس موجود ہے, اور دوران سفر کوئی پانی اس سے طلب کر لیتا ہے اور اس کو پانی نہیں دیتا, کل قیامت کے دن رب العالمین ایسے بد نصیب کو دردناک عذاب میں مبتلا فرمائیں گے. ورجل بایع رجلا لا یبایعه الا للدنیا, اور ایک ایسا شخص جو کسی شرعی امیر کی بیعت اللہ کا حکم مانتے ہوئے نہیں کرتا بلکہ صرف دنیاوی مفادات کے لیے بیعت کرتا ہے, اگر وہ حکمران اس کو دیتا رہتا ہے, اس کو نوازتا رہتا ہے, پھر اس کے گیت گاتا ہے, اس کے ساتھ وفاداریاں کرتا ہے, اور اگر وہ اس سے ہاتھ کھینچ لیتا ہے,
اس کے ساتھ بے وفائی کرتا ہے، گلے شکوے شروع کر دیتا ہے، گالم گلوچ شروع کر دیتا ہے، کل قیامت کے دن ایسے آدمی کو رب العالمین عذاب میں مبتلا فرما دیں گے۔ اور فرمایا کہ ایک وہ بد نصیب آدمی ہے جو اپنا سامان بیچتا ہے، ریڑی پہ، ٹھیلے پہ، دکان پہ سامان لگا کے کھڑا ہے، کسٹمر خریدنے کے لیے آتا ہے اور وہ اس سے تکرار کرتا ہے آپ کا ریٹ زیادہ ہے، آپ کچھ کمی کر لیں، لیکن بیچنے والا آگے سے قسم کھا لیتا ہے کہ اللہ کی قسم اس سے کم میں نے خریدا بھی نہیں ہے، اس سے کہیں زیادہ تو میں نے میری خرید ہے، جھوٹ بولتا ہے، جھوٹی قسمیں کھاتا ہے۔ گاہک کسٹمر اس کی قسم پہ اعتبار کرتا ہے، اللہ کی اس نے قسم اٹھا لی ہے، اس کی قسم پہ اعتبار کرتے ہوئے وہ سودا لے کے چلا جاتا ہے۔ یہ جھوٹی قسم کھانے والے سے نہ تو اللہ تعالیٰ کلام کریں گے، نہ نظر رحمت سے دیکھیں گے، بلکہ دردناک عذاب میں مبتلا بھی کر دیں گے۔ پیارے بھائیو، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اپنے آپ سے ایسی تمام غلاظتوں کو، ایسے تمام گناہوں کو اپنے گلے سے چھڑا لیں اور اپنے آپ کو آزاد کروا لیں۔ گرمی کا موسم ہے، میری اور آپ کی چند ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں۔ سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ پانی اللہ تعالیٰ کی عظیم ترین نعمت ہے، اس نعمت کی قدر کرتے ہوئے سب سے پہلا حق یہ ہے کہ میں اور آپ اللہ کی اس نعمت کا جتنا ہو سکے شکر ادا کریں، اور اس نعمت کو ضائع کرنے سے گریز کریں۔ ان علاقوں کو اور ان لوگوں کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے جہاں پر لوگ بوند بوند پانی کو ترستے ہیں، اور پانی صاف حاصل کرنے کے لیے ان کو دو دو تین تین پانچ پانچ کلومیٹر سفر کرنا پڑتا ہے۔ یہ اللہ کی نعمت کی قدردانی کی جائے۔ دوسری میری اور آپ کی ذمہ داری یہ ہے، اگر اللہ نے استطاعت دے رکھی ہے، آپ مالی طور پر اگر ایسا کر سکتے ہیں، تو آپ اپنے گلی محلے میں، بازار میں، چوک چوراہے میں نظر دوڑائیں، جہاں پانی کی قلت ہے وہاں پر پانی کا انتظام کروا دیں۔ تیسری ذمہ داری یہ ہے، مساجد کے اندر، مدارس کے اندر، چوکوں چوراہوں کے اندر، پبلک مقامات پہ اس طرح کے جو الیکٹرانک کولر لگے ہوئے ہیں بازاروں سے میسر آ جاتے ہیں، اگر اللہ نے استطاعت دی ہے ٹھنڈے پانی کے کولر وہاں پہ لگوا دیں۔ اگر اتنا نہیں کر سکتے تو کم از کم چھوٹے جو کولر گھروں میں ہم استعمال کرتے ہیں، ان کے اندر برف ڈال کے، پانی ڈال کے اپنی دکان، اپنے گھر کے باہر رکھ دیں، تاکہ گزرنے والا یا چھوٹے بچے سکول سے آتے جاتے وہاں سے پانی پی سکیں۔ اپنے گھروں کی چھتوں پہ، دیواروں پہ، کسی چھاؤں والی جگہ پہ اندر پرندوں کے لیے، چھوٹے جو حشرات ہیں ان کے لیے پانی کے اہتمام کر دیں۔ تھرپارکر اور چورستان کے علاقوں میں آج کل سوشل میڈیا پہ بڑی لمبی چوڑی بحث چل رہی ہے، وہاں پہ پانی کی شدید قلت ہے۔ پنجاب کے اس علاقے سے لوگ جو ہے وہ فنڈنگ کر کے وہاں پہ جا کے بڑے بڑے پانی کے ٹینکر عوام الناس تک پہنچا رہے ہیں، ان کے جانور جو ہے وہ بھوکے پیاسے مر رہے ہیں۔ اگر اللہ نے استطاعت دی ہے، ایسے جو فاؤنڈیشن ہے ہمارے شہر قصور کے اندر، الاحسان ویلفیئر فاؤنڈیشن ہے، ولی ہاسپٹل کے بالکل سامنے ان کا دفتر ہے، ان کے ساتھ جا کے تعاون کریں تاکہ وہ ایسے مستحق علاقوں کے اندر پانی کے انتظام کروا سکیں۔ اور آخری گزارش یہ ہے، گرمی کی شدت ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو ذمہ دار بنایا ہے، اللہ نے اگر آپ کو مالی اعتبار سے اس قدر بنا دیا ہے کہ آپ کرسی پہ بیٹھ کے صرف پینسل چلاتے ہیں، اگر آپ نے اپنے آپ کے نیچے ملازمین کام کرتے ہیں، آپ نے صرف ان کی نگرانی کرنی ہے، تو پیارے بھائیو اللہ کی مخلوق وہ ملازم بھی اللہ کی مخلوق ہیں، ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کریں، ان سے گرمی کے اندر کام تھوڑا لے لیں جب موسم ٹھنڈا ہو، پچھلے ٹائم یا فرسٹ ٹائم جب وہ برداشت کر سکے اس وقت کام زیادہ لے لے، ان کے لیے آسانی کا معاملہ کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، اگر تم اہل زمین پہ رحم کرو گے، آسمان والی ذات تم پہ رحم فرمائے گی۔ رب العالمین سے دعا ہے، خالق و مالک مجھے اور آپ کو ان اعمال کو اپنانے کی، عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب